السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ یہ ہمارے پاس آیا ہوا ہے نوکیا 105۔ اس کا مسئلہ یہ کہ اس کا، جب میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھو، یہ ابھی تھوڑا سا بلنکنگ کر کے پھر اسکرین کو جو ہے آف کر دیتا ہے، اسکرین کا لائٹ پھر ختم ہو جاتا ہے۔ تھوڑا سا ابھی یہ آن ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ہمارا موبائل جو ہے نا، اس یہ آن ہے، لیکن اس کا اسکرین کا جو لائٹ ہے، اس کا مسئلہ ہے۔ یہ بھی میں پھر آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ تھوڑا سا بلنکنگ کر کے پھر اس کی اسکرین کی لائٹ جو ہے نا، وہ چلی جاتی ہے۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، اگر آپ کو نظر آ رہا ہوگا آیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو اس میں جو ہے نا لائٹنگ کی پرابلم ہے۔ اس میں کیا ہے کہ لائٹ تھوڑا سا بلنک کر کے پھر آف ہو جاتا ہے۔ تو جب ہم نے اس کو دیکھا، اس کا سلوشن نکالا، تو کس طرح، بس ہم نے صرف ایک ہی جمپر کرنا ہے۔ یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بس سمپل سا، یہاں سے یہاں تک ہم نے ایک جمپر کرنا ہے۔ میں آپ کو دکھائیے، اس رجسٹر سے یہاں تک ایک جمپر کرنا ہے بس۔ تو میں آپ کو جمپر کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، جمپر کرا کے آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ تو دوستو، یہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہم نے جو ہے نا یہاں سے یہاں تک جمپر کر دیا۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھو، یہاں سے یہاں ہم نے جمپر کر دیا۔ تو ابھی میں موبائل کو جو ہے نا بیٹری لگا کے آن کر دیتا ہوں کہ ہمارا پرابلم جو ہے وہ حل ہو گیا کہ نہیں۔ یہ میں ابھی آن کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھو دوستو ہمارا پرابلم جو تھا وہ سالو ہو گیا۔ تو دوستو، یہ نوکیا 105 کا سیٹ ہے، RM908۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی اس طرح کا مسئلہ آ جائے تو آپ حل کر سکتے ہو۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ تھوڑا سا کام تھا، یہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ تھوڑا سا کام تھا، لیکن ہم نے اس کو جمپر کر دیا۔ فائنڈ کر کے میں نے آپ کو دکھا دیا کہ ہم نے یہاں سے یہاں جمپر کر کے پرابلم کو سالو کر دیا ہے۔ تو اب تو آپ بھی اس طرح جو ہے نا، اس پرابلم کو فائنڈ کر کے سالو کر دیتے ہو۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔